Please like the video, subscribe my channel and comment your name. मुजना मुजना नाम के मायने हैं अब्र रहमत। नाम है मनहा मनहा नाम के मायने हैं इनायत करना और बख्श देना। जुनैशा जुनैशा नाम के मायने हैं खुदा पाक का तोहफा। इजना इजना नाम के मायने हैं चमकदार, आरज़ू और ख्वाहिश। नाम है इनारा इनारा नाम के मायने हैं रोशनी और चमक। नाम है गनिया गनिया नाम के मायने हैं उम्मीद और दौलतमंद। नाम है ईमान फातिमा के मायने हैं अकीदा, मजहब और कामिल यकीन, किसी चीज पर ईमान लाना। और हजरत फातिमा रजी अल्लाह अन्हा का नाम हजरत फातिमा। नाम है सूजन सूजन नाम के मायने हैं फूल और एक खूबसूरत पौधा। नाम है अरीहा अरीहा नाम के मायने हैं खुशबू। नाम है बेला बेला नाम के मायने हैं एक फूल का नाम। नाम है अनीजा अनीजा नाम के मायने हैं ऐबों से पाक। नाम है इर्जा इर्जा नाम के मायने हैं नेक और पाकीज़ा। नाम है संदल संदल नाम के मायने हैं एक खुशबूदार लकड़ी। नाम है बरका बरका नाम के मायने हैं बरकत वाली, फजल वाली और रहमत वाली। इरज इरज नाम के मायने हैं फूल, खुशबू और नरम। नाम है सीरत सीरत नाम के मायने हैं सीरत, किरदार, मिसाल और नमूना। नाम है जिमल जिमल नाम के मायने हैं जन्नत का फूल। रोहा रोहा नाम के मायने हैं रूह और जिंदगी। मशाइम मशाइम नाम के मायने हैं जन्नत की खुशबू। नाम है रिया रिया नाम के मायने हैं आराम, तस्कीन और सुकून। नाम है इरहा इरहा नाम के मायने हैं खुदादाद काबिलियत की हामिल। इसरा इसरा नाम के मायने हैं कुरान पाक की एक सूरत का नाम। नाम है अर्शमा अर्शमा नाम के मायने हैं आसमान का चांद। नाम है रानैन रानैन नाम के मायने हैं नेमत। नाम है हाइना हाइना नाम के मायने हैं मुआमला फहम, मुआमले को समझने वाली। नाम है रिजा रिजा नाम के मायने हैं अच्छी खबर और खुशखबरी। नाम है कंदील कंदील नाम के मायने हैं रोशनी, शमा और फानूस। नाम है तैयबा तैयबा नाम के मायने हैं अच्छी, भली, दिलकश और पाक साफ। अवीना अवीना नाम के मायने हैं नेक और मासूम। महरिश महरिश नाम के मायने हैं कमाल की खुशबू। नाम है किरत किरत नाम के मायने हैं खुदा की तस्बीह बयान करने वाली। नाम है शहजीन शहजीन नाम के मायने हैं सूरज की रोशनी की एक किरण। नाम है शमाइम शमाइम नाम के मायने हैं खुशबू और महक। नाम है नमरा नमरा नाम के मायने हैं एक मस्जिद का नाम। नाम है उनैजा उनैजा नाम के मायने हैं मक्का और ताइफ के दरमियान एक वादी का नाम और इसके स्पेलिंग है UNAIZA। नाम है नवीरा नवीरा नाम के मायने हैं फूलों की कली। फायका फायका नाम के स्पेलिंग है FAIQA और इसके मायने हैं ऊंचा दर्जा और बुलंद मुकाम। राबीसा राबीसा नाम के मायने हैं बहादुर और नडर। नाम है रिफ्शा रिफ्शा नाम के स्पेलिंग है RIFSHA
اور اس کے معنی ہے وسیع اور کھلے دل والی۔ نام ہے شفا۔ شفا نام کے سپیلنگ ہے SHIFFA اور اس کے معنی ہے صحت، تندرستی اور دعا۔ نام ہے اینا۔ اینا نام کے معنی ہے بڑی بڑی آنکھوں والی اور اس کے سپیلنگ ہے AENA۔ نام ہے بنفشہ۔ بنفشہ نام کے معنی ہے ایک پھول کا نام اور اس کے سپیلنگ ہے BANAFSHA۔ نام ہے بریرہ۔ بریرہ نام کے معنی ہے دیندار، متقی اور پرہیزگار۔ نام ہے سبیحہ۔ سبیحہ نام کے سپیلنگ ہے SABEEHA اور اس کے معنی ہے خوبصورت اور حسین۔ نام ہے افشین۔ افشین نام کے معنی ہے چمکتا ستارہ اور روشن۔ نام ہے منیسا۔ منیسا نام کے معنی ہے شریف اور دوستانہ۔ نام ہے بریا۔ بریا نام کے معنی ہے بے گناہ، معصوم اور پاک صاف اور اس کے سپیلنگ ہے BAREEA۔ نام ہے ہانیہ۔ ہانیہ نام کے معنی ہے مسرور اور خوشحال۔ آئرہ۔ آئرہ نام کے معنی ہے قابل عزت۔ نام ہے آئے نور۔ آئے نور نام کے معنی ہے چاند کا حالہ۔ مومل۔ مومل نام کے معنی ہے پیاری اور اچھی۔ نام ہے منتہا۔ منتہا نام کے معنی ہے اعلیٰ درجہ اور انتہا کو پہنچنے والی۔ زینت۔ زینت نام کے معنی ہے آراستہ اور سجی سوری۔ صبرینا۔ صبرینا نام کے معنی ہے ملکہ اور شہزادی۔ نام ہے ہائکہ۔ ہائکہ نام کے معنی ہے سچی اور راست گو۔ نام ہے لامیہ۔ لامیہ نام کے معنی ہے خوبصورت زلفوں والی۔ نام ہے کومل۔ کومل نام کے معنی ہے نرم و نازک لڑکی۔ نام ہے زہوہ۔ زہوہ نام کے معنی ہے پانی کا حوض۔ ماہیر۔ ماہیر نام کے معنی ہے دلیر، نڈر اور بہادر۔ نام ہے پری گل۔ پری گل نام کے معنی ہے پھولوں کی قطار اور پریوں کا پھول۔ نام ہے ہنیا۔ ہنیا نام کے انگلش میں سپیلنگ بنتے ہیں HANIA اور اس کے معنی ہے پسندیدہ اور دلربا۔ نام ہے مامونہ۔ مامونہ نام کے معنی ہے پناہ میں آنے والی۔ فضا۔ فضا نام کے معنی ہے کشادہ ماحول اور خوشگوار ہوا۔ رضوہ۔ رضوہ نام کے معنی ہے راضی ہونے والی۔ نائمہ۔ نائمہ نام کے معنی ہے خوشحال زندگی بسر کرنے والی۔ نام ہے ساریہ۔ ساریہ نام کے معنی ہے رات کو آنے والے بادل۔ فاطمہ۔ فاطمہ نام کے معنی ہے دوزخ سے بچانے والی اور ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیاری بیٹی کا نام بھی ہے حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ۔ قرۃ العین۔ قرۃ العین نام کے معنی ہے آنکھوں کی روشنی، آنکھوں کی ٹھنڈک۔ نام ہے فائقہ۔ فائقہ نام کے معنی ہے ممتاز اور بلند رتبے والی، اعلیٰ مرتبے والی۔ ہنزہ۔ ہنزہ نام کے معنی ہے اللہ پاک کا تحفہ۔ نتاشا۔ نتاشا نام کے معنی ہے اللہ پاک کی عطا کردہ ندا۔ ندا نام کے معنی ہے آواز اور پکار۔ روزینہ۔ روزینہ نام کے معنی ہے گلاب کے پھول جیسی خوبصورت۔ میرال۔ میرال نام کے معنی ہے ہرنی جیسی خوبصورت۔ نام ہے زائشہ۔ زائشہ نام کے معنی ہے پیاری اور خوبصورت، پھولوں جیسی حسین۔ عریشہ۔ عریشہ نام کے معنی ہے عرش پر رہنے والی۔